تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر مواد بھگاؤ مونگا بچاؤ مواد بھگاؤ مونگا بچاؤ مواد بھگاؤ مونگا بچاؤ مواد بھگاؤ مونگا بچاؤ مونگا بچاؤ مونگا باد جیت اندر آواز ہٹاؤ مونگا بچاؤ جیت اندر آواز ہٹاؤ مونگا بچاؤ قبرستان چور ہٹاؤ مونگا خور ہٹاؤ کمیشن خور ہٹاؤ چور ہٹاؤ نمسکار میں اسلام الدین خان آپ دیکھ رہے ہیں پرہار ٹائمز ممبرا میں ایم آئی ایم کے کلوہ ممبرا ادھیکش روف لالا نے ہلہ بول مورچہ نکالا دراصل اس مورچے کو نکالنے کا مقصد شہر میں ہر چیز کو پرائیویٹ کرنا پہلے اسٹیڈیم کو پرائیویٹ کیا گیا اس کے بعد شہر کی صاف صفائی کا ذمہ کرسٹل نامک پرائیویٹ کمپنی کو دے دیا گیا مگر اب ممبرا میں بجلی ویوستھا کو پرائیویٹ کو دیے جانے کو لے کر ایم آئی ایم نے راجیہ بجلی مہا وترن کمپنی کے خلاف مورچہ نکال کر دھرنا دیا آئیے جانتے ہیں اس بارے میں ایم آئی ایم کے کلوہ ممبرا ادھیکش روف لالا نے کیا کہا ہماری سمپل سی مانگ یہ ہے کہ یہ جو نجی کرن کا کھیل چل رہا ہے جہاں تک سوتروں کے انوسار ہم کو یہ معلوم پڑ رہا ہے خبریں آ رہی ہے کہ یہاں کے جو استھانک ایم ایل اے ہیں شری جیتندر اوار جی یہ ممبرا چھوڑ کر بھاگنے والے ہیں اس طرح کی سوتروں کے انوسار یہ خبریں آ رہی ہیں تو اس کے لیے ایسا لگ رہا ہے کہ شاید اس کارن سے وہ سب چیزوں کو پرائیویٹ دے کے بھاگنا چاہ رہے ہیں یہاں سے پہلے اسٹیڈیم کو پرائیویٹ دیا گیا اس کے بعد کچرا وبھاگ پرائیویٹ کو دے دیا گیا ابھی مطلب جو ہے الیکٹرسٹی کا جو مہا وترن ہے اس کا مطلب جو ہے تو خاصگی کرن ہونے جا رہا ہے اس کا ٹینڈر نکالا گیا ہے اس کے بعد اسپتال کی باری ہے دیکھیے اصل میں گورنمنٹ یا کارپوریشن جو سویدھائیں دیتی ہے وہ سویدھاؤں کے اندر اس کی در کمی ہوتی ہے اس کی قیمت کمی ہوتی ہے اور اس کا غور غریبوں کو اس کا لابھ ملتا ہے اب ظاہر سی بات ہے کہ جب پرائیویٹ کمپنیاں آ جاتی ہیں تو آپ کو پتہ ہے آپ میڈیا والے مجھ سے زیادہ جانتے ہیں کہ اس کا غریبوں کو لابھ نہیں ملتا بلکہ غریبوں پہ بار پڑتا ہے اس کو تکلیف ہو جاتی ہے اس کے لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہزاروں ٹن کا کچرا ممبرا سے اٹھایا جاتا ہے جو کچرا 10 بجے 11 بجے تک اٹھ جاتا تھا آپ دیکھ رہے ہیں شہر کے اندر پھر کے آپ میڈیا والوں نے دکھایا بار بار کہ 5 بجے 7 بجے تک وہ کچرا ممبرا میں پڑا ہوا ہے جس کی وجہ سے بیماری بڑھ رہی ہے اور گندگی بڑھ رہی ہے پورا شہر کچرے کا ڈھیر مطلب جو تو بن گیا ہے یہ جو بجلی وبھاگ کو مہا وترن کو جو پرائیویٹ دینے کی جو چلی ہے حیرت کی بات یہ ہے کہ آپ کو حیرت ہوگی کہ پچھلا ٹینڈر جو نکالا گیا تھا وہ 4 روپے 17 پیسے کا ٹینڈر نکالا گیا تھا جبکہ یہاں سے جو ہونڈے کری جو ایگزیکیوٹو انجینئر ہے انہوں نے ایک لیٹر یہاں سے ڈی ایم کو بھیجا ہے ادھیکورت لیٹر میں یہ جو سوچنا دے رہا ہوں آپ کو یہ ایک دم کنفرم سوچنا دے رہا ہوں کہ آپ مطلب ان سے یہ مطلب معلوم کر سکتے ہیں یہاں سے انہوں نے مطلب جو ایک لیٹر ڈی ایم کو دیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جب 5 روپیہ ہم خود وصول کر رہے ہیں کنزیومر سے دیکھو ممبرا دیوا کلوہ ملا کے 2,10,000 کے اوپر کنزیومر ہے اور تقریباً مطلب جو ہے یہاں پر مہا وترن جو وصولی کر رہا ہے ہر مہینے ایم ایس سی بی جو وصولی کر رہا ہے وہ 17 کروڑ سے لے کے 20 کروڑ تک یہ ادھیکرت رپورٹ انہوں نے دی ہے ایگزیکیوٹو انجینئر نے دی ہے اس کے بعد میں 5 روپیے سے جب یہ خود وصول کر رہے ہیں تو 4 روپیہ 17 پیسے سے آپ پرائیویٹ کمپنی کو آپ بول رہے ہیں 5 روپے میں لاس ہو رہا ہے اس لیے ہم پرائیویٹ کو دے رہے ہیں تو 4 روپیہ 17 پیسہ اور لاس میں کیوں جب 5 میں لاس ہے تو 4 روپے جب اس کے اوپر کوئی کمپنی نے ٹینڈر نہیں بھرا تو اب انہوں نے جو لاسٹ ٹینڈر نکالا ہے اس ٹینڈر کے اندر انہوں نے کیا کیا کہ 3 روپیہ 70 پیسے سے ابھی ٹینڈر نکالا اب 3 روپیہ 70 پیسے جب ٹینڈر انہوں نے نکالا جب 5 روپے میں آپ کو لاس ہے 5 روپے آپ کو مل رہا ہے تو اس کے بعد 3 روپے 70 پیسے میں آپ کیوں نکال رہے ہیں لاس کیسے کور کریں گے ایک چیز یہ دوسری بات یہ کہ آپ کو مطلب جو ہے آپ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے EMRC ان کا جو لیگل ڈپارٹمنٹ ہے اس کا یہ آدیش ہے سرکولر ہے ہونڈکری کے پاس ان کو یہ سرکولر ہے کہ کوئی فالٹی میٹر اگر ہے تو اس کو 1 مہینے میں چینج کیا جائے یا میکسیمم 3 مہینے میں بدل دیا جائے مارچ سے نئے میٹر یہاں پر آ نہیں رہے جبکہ 4 لاکھ میٹر کا آشواسن دیا گیا تھا 4 لاکھ میٹر دیے جا رہے تھے ممبرا دیوا کلوہ وبھاگ کو 4 لاکھ میٹر دینے کے بجائے 4 میٹر بھی نہیں دیا گیا جب آپ نے مارچ سے میٹر دیا ہی نہیں تو آپ بتائیے کہ آپ کیسے مطلب جو ہے فالٹی میٹر کو مطلب ہٹائیں گے بدلیں گے پرائیویٹ کمپنی کو فائدہ پہنچانے کے لیے اور کہیں نہ کہیں ممبرا کی عوام کو دبانے کے لیے اس میں بہت بڑا کرپشن ہے اس میں پولیٹیکل لیڈرز بھی انوالو ہیں اس کے اندر اچھ استریہ ادھیکاری بھی انوالو ہے ہمارا آروپ ہے سیدھا سیدھا
कि इसमें बहुत बड़ा करप्शन है, इसलिए तुरंत इसकी SIT जांच होनी चाहिए और इसको मतलब जो है प्राइवेटाइजेशन को नहीं होना चाहिए। MIM इसके खिलाफ आंदोलन करते रहेगी और हम इसको मुमरा में नहीं आने देंगे, हम अपनी पूरी लीगल वे में कोशिश करते रहेंगे। रऊफ लाला ने बताया कि महावितरण के दीवा मुमरा कलवा में लगभग 2,10,000 कंज्यूमर हैं, जिनसे महावितरण हर महीने 17 से 20 करोड़ की वसूली कर रहा है। वहीं रऊफ लाला ने बताया कि बिजली विभाग को 5 रुपये में भी नुकसान होता है तो मगर जो टेंडर 3.70 रुपये से निकाला गया है उसमें नुकसान की भरपाई कैसे पूरी होगी। साथ ही मुंबरा कलवा दीवा को 4,00,000 मीटर देने थे मगर अब तक 4 मीटर भी नहीं दिए गए हैं। रऊफ लाला ने कहा कि MIM प्राइवेटेशन के खिलाफ है, इस प्राइवेटेशन में बहुत बड़ा करप्शन है, इसकी जांच SIT से करानी चाहिए। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए प्रहार टाइम्स।